मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब को हक गोई बयान करने पे हम खिराज तहसीन पेश करते हैं। उनकी पूरी वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। तमाम भाई उनकी पूरी की पूरी वीडियो देखे बगैर किसी फिरका वारियत के। मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब ने तकरीबन 19 मिनट के क्लिप में जज्बातियत को क़यामत तक के लिए दफन करके रखा है। इसके बीच मर्द मुजाहिद, आज मैं कहूँगा कि मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब एक मुजाहिद और अल्लाह उनकी हिफाजत करे, बड़े सेंसिटिव टॉपिक पे सामने आए हैं और उन्होंने हक बयान किया है और उन्होंने साबित किया है कि गुस्ताह रसूल को वक़्त का हाकम कत्ल कर सकता है, आम बंदा बिल्कुल नहीं कत्ल कर सकता। और उन्होंने ये भी दिखाया है कि अगर कोई आम बंदा कत्ल कर दे तो उसके लिए क्या हुक्म है। अब मैं उनके छोटे छोटे क्लिप्स दिखाता हूँ, बाकी उनके जो क्लिप है उसकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। आप देखिए यार, एक एक लफ्ज़ आप देखेंगे आपके लूँ खड़े होते जाएंगे कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर किसी शख्स ने कातिलाना हमला कर दिया। ये बात सोशल मीडिया पर वायरल हुई। मिर्ज़ा के चाहने वालों ने इस पर एहतजाज भी किए और बाज़ लोगों ने कहा कि इसमें फ़लाँ फ़िरके का पीछे हाथ है, किसी ने कहा फ़लाँ तंजीम का हाथ है, फ़लाँ तारीक़ का हाथ है, और किसी ने कहा कि इसके पीछे फ़लाँ आलिम का हाथ है। उन्हीं में से कुछ लोगों ने कहा कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली पर कातिलाना हमला करवाने में मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब का हाथ है। ये बात कितना बड़ा बहतान है, कितना बड़ा इल्ज़ाम है और इसके पीछे कितनी हकीकत है। जो लोग हमें सुनते हैं, हमारी वीडियोस को देखते हैं, वो बखूबी जानते हैं कि हमने अल्लाह के फजल व करम से मिर्ज़ा को वो इल्मी जवाबात दिए हैं दलाइल की रोशनी में। अल फضल मा शाहिदत बिल आदा, फजीलत वो होती है जो मद्दे मुकाबिल माने। हमने जो मिर्ज़ा को इल्मी तौर पर जवाबात दिए, इल्मी चैलेंज दिए हैं, वो हैं जिनको मिर्ज़ा के खुद अपने चाहने वाले मानते हैं। इस तरह की किसी भी एक्टिविटी की ना तो हम हौसला अफजाई करते हैं और ना ही इस तरह की किसी एक्टिविटी में हम शामिल होने की कभी जो ना वो सोच भी सकते हैं। हमारा इस सिलसिले में मौक़िफ़ क्या है, उस पर मैं एक इबारत इमाम अहले सुन्नत अशार इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की हुसामुल हरमैन के सफ़ा 103 से पढ़कर सुना देता हूँ, ताकि ये बात वाज़ेह हो जाए कि हम इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह के मानने वाले हैं और उनकी फ़िक्र जो है वो क्या है वो आपके सामने में रख के इंशाअल्लाह चंद चीज़ें ये कातिलाना हमले के वाले से कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश करूँगा। फरमाते हैं, जान लीजिए कि दुनिया में गर्दनें मारना बस हुकाम ही के सुपुर्द है, ना आम रिआया के, यानी आम रिआया को इसकी इजाज़त नहीं है। गर्दनें मारना यानी किसी को कत्ल कर देना, किसी पर हद जारी करना। जिस तरह आखिरत में अजाब देना सिर्फ जुल जलाले वल इकराम के हाथ है और लोग जो सलातीनों हुकाम के सिवा हैं उनका फ़र्ज़ फ़कत ज़ुबान से और बयान से झिड़कना, ज़बान से और बयान से झिड़कना और अहले इस्लाम को शयातीन के बेल जोल से बचाना है। ये है इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह की तालीमात और फ़िक्र कि हम किसी भी सूरत में कानून को अपने हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देते। ना तो हम इस तरह की किसी एक्टिविटी में ख़ुद शामिल हैं, ना ही इस तरह की किसी जो मामला है उसकी हम हौसला अफजाई करने के लिए तैयार हैं। हम इल्मी तौर पर जवाब देने के पाबंद हैं और वो हम अल्लाह के फजल व करम से दे रहे हैं। हुसामुल हरमैन जिसका ये स्कैन पे दिखाता है, इसके सफ़ा नंबर 103 पर आला रहमतुल्लाह ने लिखा है कि जान लीजिए कि दुनिया में गर्दनें मारना यानी किसी को कत्ल करना और शरई हदूद को नाफिज करना, दुनिया में गर्दनें मारना बस हुकाम ही के सपुर्द है, ना आम रिआया के। जिस तरह आखिरत में अजाब देना सिर्फ जुल जलाले वल इकराम के हाथ है, यानी गर्दनें मारना, हुदूद शरिया को नाफिज करना, किसी को जो है ना वो सज़ा शरी देना, ये हाकिम का काम है, ये आम रिआया का काम नहीं है। और यही आला रहमतुल्लाह अलैह ने फतावाजात में बयान फरमाया। उसके बाद फिर उस दूसरा हुक्म आता कि ऐसा गुस्ताख, उसका शरई हुक्म क्या है, उसको क्या सज़ा दी जाएगी। तो अब जब शरीयत का ये हुक्म सज़ा वाला आता है, इसका मुखातब कौन है? इसका मुखातब आम मुसलमान नहीं है, बल्कि इसका मुखातब हाकिम वक्त और मुसलमानों का सरबराह है। इसी बात को हमारे असलाफ ने, आइमा ने, उलमाए दीन ने हमारी फ़िक़्ह की किताबों में और बिलखुसूस आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अशार इमाम अहमद रज़ा का मुहद्दिस बरेली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फतावा रज़विया शरीफ में
اور دیگر مقامات پہ اس کو بیان فرمایا ہے کہ اس کا مخاطب وقت کا حاکم ہے، سلطان اسلام ہے، کہ وہ ایسے مجرمین کو اور ایسے گستاخوں کو سزا دے۔ اب یہ جو گستاخ کے یا مرتد کے قتل کے احکام ہیں، اس کا تعلق شریعت اسلامیہ کے احکامات کو نافذ کرنے کے ساتھ جن مسائل کا تعلق ہے، اس کا مخاطب وقت کا حاکم ہے، قاضی ہے اور سلطان اسلام ہے۔ امام اہل سنت اشاع امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب فتاوی رضویہ شریف میں اور حسام الحرمین میں چند مقامات پہ اس بات کو بیان کیا۔ اس سے پہلے قرآن مجید کی ایک آیہ مبارکہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند احادیث میں آپ کے سامنے رکھوں گا، جس سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ جو قتل کرنے کے احکام ہیں یا حدود الہیہ کو نافذ کرنے کے احکام ہیں، اس کا مخاطب عام مسلمان نہیں ہے، بلکہ اس کا مخاطب وقت کا حاکم ہے، سلطان اسلام ہے۔ صحیح بخاری میں 3017 نمبر اور 6922 نمبر حدیث ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من بدل دینہ فقتلوہ، جو اپنے دین کو بدل دے اس کو قتل کر دو۔ یعنی جو مرتد ہو جاتا ہے، تو کوئی شخص جو مرتد ہو گیا، اس نے اپنے دین کو بدل دیا، اس کو کاٹ کے رکھ دو، اس کو قتل کر دو۔ اور صحیح بخاری ہی میں 6930 نمبر حدیث ہے خوارج کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوارج کی علامات اور ان کی نشانیاں بیان فرمائیں، اور پھر ان کا حکم بیان کیا کہ اینما لقیتموہم فقتلوہم، جہاں بھی تم خوارج کو پاؤ تم ان کو قتل کر دو، ان کو کاٹ کے رکھ دو۔ اور صحیح مسلم میں 4796 نمبر حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فمن اراد ان یفرق امر هذه الامہ وہی جمیع، جب مسلمان ایک جگہ پہ جمع ہوں، اتفاق کر لیں، مسلمانوں کا اکٹھ ہو جائے، اور مسلمانوں کے اتفاق کے بعد جس شخص نے مسلمانوں کے امت کے امر کو اس میں تفریق ڈالنے کی کوشش کی، فَضْرِبُوهُ بِالسَّيْفِ کائنا من کانا، وہ چاہے جو بھی ہو اس کو کاٹ کے رکھ دو، اس کو تلوار کے ساتھ قتل کر دو۔ تو اب جو مسلمانوں کے امر میں اختلاف ڈالے، اجماع ہو جانے کے بعد اس کو کاٹ کے رکھ دو۔ خوارج تمہیں جہاں ملے ان کو کاٹ کے رکھ دو۔ من بدل دینہ فقتلوا، جو اپنے دین کو بدل دے اس کو کاٹ کے رکھ دو۔ صحیح بخاری مسلم کی ان روایات اور احادیث کے مطابق اس کا مخاطب کون ٹھہرتا ہے؟ اس کا مخاطب عام مسلمان نہیں ہے، اس کا مخاطب حاکم اسلام اور مسلمانوں کا فرما روا ہے، حکومت اسلامیہ کا جو سربراہ ہے، سرپرست ہے، یہ خطاب اس کو ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 191 میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، جہاں بھی تم مشرکین کو پاؤ ان کو قتل کر ڈالو، مشرکین کو قتل کر ڈالو جہاں بھی تم ان کو پاؤ۔ اس خطاب کا مخاطب بھی نہ تو ہر وقت کا یہ خطاب ہے اور نہ ہی اس کا مخاطب ہر شخص ہے، بلکہ یہ اس ایک خاص تناظر میں، خاص موقع پر، خاص لوگوں کے لیے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو یہ حکم ارشاد فرمایا۔ اسی بات کو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اشاع امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بیان کرتے ہوئے حسام الحرمین علی منحر الکفر والمین، جو گستاخوں کے رد میں علماء حرمین طیبین کے فتاوی جات ہیں، اس کے حاشیے میں صفحہ نمبر 103، 108، 112، 115 اور 137 پہ متعدد مقامات پہ جگہ جگہ پہ یہ حاشیہ رقم فرمایا ہے کہ جہاں بھی قتل کی سزا دینے اور کاٹ کے رکھ دو کا حکم آیا ہے، قتل کرنے کا حکم آیا ہے، اس کا مخاطب حاکم اسلام ہے اور مسلمانوں کے فرمانروا ہیں۔ صفحہ 103 پہ لکھتے ہیں کہ جان لیجئے کہ دنیا میں گردنیں مارنا بس حکام ہی کے سپرد ہے، نہ عام رعایا کے، جس طرح آخرت میں عذاب دینا صرف ذوالجلال والاکرام کے ہاتھ ہے، اور لوگ جو سلاطین و حکام کے سوا ہیں ان کا فرض فقط زبان سے اور بیان سے جھڑکنا اور اہل اسلام کو شیاطین کے میل جول سے بچانا ہے اور کام حکام تک پہنچانا ہے۔
اللہ تعالیٰ کسی جان کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کے بوتے بھر۔ امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جگہ جگہ پہ اس بات کو بیان فرما دیا۔ صفحہ نمبر 108 میں بھی حاشیہ لکھا ہے کہ یہ خاص سلطان اسلام کا کام ہے نہ دوسرے کا، جیسا کہ ابھی اس کی تصریح گزری۔ اس طرح کئی مقامات پہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ جہاں قتل کر دینے کا حکم ہے وہ بادشاہ اسلام کو، سلطان اسلام کو ہے، عام رعایا اور عام مسلمانوں کو اس کا حکم نہیں ہے۔ اور پھر ایک اس نے جو نا وہ کلپ اپلوڈ کیا ایک دوسرے چینل کے اوپر، اس کلپ کے اندر اس نے ان علماء کی تصویریں تھم نیل پہ لگائی ہیں جنہوں نے اس کے خلاف لوگوں کو قتل پہ اکسایا اور ابارا ہے، اور اس میں میری بھی تصویر ایڈ کی ہے، جبکہ سب اپنے بیگانے جانتے ہیں کہ بحمد تعالیٰ میری باقاعدہ ویڈیوز ریکارڈڈ ہیں، میں نے باقاعدہ ریکارڈ کروایا ہوا یہ اپنا موقف کہ کسی بندے کو بھی قانون ہاتھ میں لے کے کسی کو قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہمارے امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا فتویٰ میں کئی مرتبہ اپنی ویڈیوز میں دکھا چکا ہوں، یہ حسام الرحمن کے صفحہ 103 پہ موجود ہے کہ اگر کوئی شخص مرتد ہو جاتا ہے تو کسی مرتد کو بھی قانون ہاتھ میں لے کر قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ تو کئی مرتبہ میں بیان ریکارڈ کروا چکا ہوں، اور مرزا جیلمی جو وہ کس قدر نیگیٹو پروپیگنڈا کر رہا ہے میرے خلاف کہ وہ تصویر جو ہے نا وہ اٹیچ کی ہے اس میں تھم نیل میں، اور یہ اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ علماء جو مرزا جیلمی کے خلاف لوگوں کو قتل کرنے پر ابھارتے ہیں اور اکساتے ہیں۔ تو ہم بحمد تعالیٰ علم کی بات کرتے ہیں،